बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। डियर तलबा तालिबात, ये जी आपकी 11वीं क्लास का पेपर है और ऑब्जेक्टिव पेपर जो कि 20 नंबर का है। 25 मिनट आपको मिलेंगे इसको हल करने के लिए। तो हम इसको स्टार्ट करते हैं। आज सवाल नंबर 1 है। हर जुज़ के सामने दिए गए दुरुस्त दायरा को आपने पूरा करना है और ख्याल ये रखना है कि डबलिंग ना हो। नंबर 1, कनाया के कितने अज्जा होते हैं? कनाया के 2 अज्जा होते हैं, यानी इशारतन जो लफ्ज़ इस्तेमाल किया जाता है उसके 2 अज्जा होते हैं। नंबर 2, पत्थर को गोहर कह कहकर बत्तर को बेहतर कह कहकर इस शेर में कौन सी सनत इस्तेमाल की गई? इसको तकरार कहेंगे। तकरार इस्तेमाल की गई है इसमें। ठीक है। और तीसरा जो है, किरदारों की हरकतों सुकनात और मुकालमों के जरिए पेश की जाने वाली कहानी को क्या कहते हैं? तो इसको कहते हैं ड्रामा। नंबर 4, चाय चूल्हे पर रखी है, ये जुमला किसकी मिसाल है? ये मजाज मरसल की है। नंबर 3, वो तमाम अल्फाज जो फेल के मानों की वजाहत करें क्या कहलाते हैं? उसे मुतलिक फेल कहते हैं। नंबर 6, एक सब आग एक सब पानी, दीदा और दिल अजाब हैं दोनों, इस शेर में कौन सी सनत इस्तेमाल हुई है? लफ़ो नशर, यानी एक सब आग एक सब पानी। ठीक है, तो ये लफ़ो नशर की जो है इस्लाह यहाँ पे इस्तेमाल हुई है। दूसरा नंबर 7 है जी, गैर रस्मी खतूत किसको लिखे जाते हैं? गैर रस्मी खतूत जो हैं वो अपने अजीज़ वकारों को लिखे जाते हैं। उसके बाद ऐसी नज़म को क्या कहते हैं जिसमें फितना फसाद किसी शहर या मुल्क या इक्तिसादी हालत की तबाही का जिक्र, उसे शहर आशूब कहते हैं, यानी तबाही। आशूब यानी तबाही। नंबर 9, बेखतर कूद पड़ा आतिश नमरूद में, इश्क अक्ल है महफ़ तमाशा है लबे बाम अभी, तो ये सनत तलमी है। बाज ड्राइवर एहतियात से गाड़ी चलाते हैं, इस जुमले में मुतल्लिक फेल क्या है एहतियात से? तशबीब किस सनफ शायरी का अहम हिस्सा कसीदा का होता है? और ये मरसिया का होता है। मरसिया और कसीदा में तशबीब का जो है सनफ इस्तेमाल की जाती है। 12, बड़ी मछली लोटा, पिंडी एक्सप्रेस कवाद की रूह से किसकी मिसालें हैं? स्लैंग अल्फाज हैं। कवाद की रूह से किस में हकीकी मजाजी मानों में तशबीह का ताल्लुक पाया जाता है? इस्तारा, यानी हम तशबीह किसी भी जो है गैर इंसानी या जो ऐसी चीज़ जो जानदार ना उसकी जो मिसाल लेते हैं तो ये तशबीह होती है, इसको इस्तारा कहते हैं। इसने खाना खा लिया, इस जुमले में लफ्ज़ लिया कवायद की रूह से मुआवन फेल है, यानी हेल्पिंग वर्ब है। नंबर 15, सबब कहकर मुसब्बब मुराद लेना को कवायद में क्या कहते हैं? मजाज मुरसल कहते हैं। ये काम आए ना आए हम इन्हीं से काम लेते हैं, गुलों से खार बेहतर जो दामन थाम लेते हैं, ये सनत तज़मियन है। ए इल्तफात यार मुझे सोचने तो दे, जीने का है मुकाम या मरने का है महल, ये सनत तजाद है, यानी एक दूसरे का अपोजिट है। जीने का मुकाम या मरने का महल, ये एक दूसरे का अपोजिट, इसे सनत तजाद कहेंगे। कवात की रूह से किसी लफ्ज से एक या एक से जायद लफ्ज अखज करना इश्तकाक कहलाता है। थिजारस यूनानी ज़बान अंग्रेजी का लफ्ज़ है जिसका मतलब ज़ख़ीरा अल्फाज है, ये अंग्रेजी की डिक्शनरी को कहा जाता है। छलांग लगाना, रोटी खाना मुरक्कब मुसादर है क्योंकि इनके अल्फाज के आखिर में ना और ना आ रहा है। अब आपका जी पर्चा आ जाता है जो इंशाइया तर्ज का, इसके हिस्सा दोम के कुल 48 नंबर है। पहला हिस्सा आपका नस्ल का है। नस्ल में आपको इबारत पढ़ के सवालों के जवाब देने हैं, ये 24 नंबर का है, यानी कि आपने 6 सवालों के जवाब देने हैं और हर सवाल के 4 नंबर हैं। इबारत पढ़ेंगे जब तक इंसानों में ये ख्याल है कि हमारी इस्लाह और तरक्की गवर्नमेंट पर या कौम के उम्दा इंतजाम पर मुनहसर है, इस वक्त कोई मुस्तकिल और बर्ताव में आने के काबिल नतीजा इस्लाह तरक्की का कौम में पैदा नहीं हो सकता। गो कैसी ही उम्दा तब्दीलियां गवर्नमेंट या इंतजाम में लाई जाएं। तो ये जी पैरा आपने पढ़ना है और नीचे सवाल है, इससे इबारत का खुलासा लिखिए, यानी इसको पढ़ें और पढ़ के अपने आसान अल्फाज में उसको लिख दें। दूसरा, इस इबारत का मरकजी ख्याल लिखना है, यानी ये तलखीस से भी छोटा करके लिखना होता है, यानी अगर आपने खुलासा लिखा है तो खुलासा अगर 6 लाइनों का है तो ये आपकी इबारत जो मरकजी ख्याल की है ये आपकी जो है वो 2 से 3 लाइनों में हो सकती है। इसके बाद है जी, गवर्नमेंट में की जाने वाली तब्दीलियों में क्यों फानूस से ख्याल का दर्जा रखती हैं? मुसन्निफ के ख्याल के मुताबिक अगर किसी कौम में शख्सी इस्लाह और तरक्की मौजूद ना हो तो चाहे कैसी ही उम्दा हुकूमत कायम कर दी जाए वो फानूस ख्याल से ज़्यादा कुछ नहीं होती, यानी बेकार ख्याल है। तो इस तरह आप इन सवालों के जवाब देंगे। नंबर 5 है जी, कोई खिज़र मिले इससे मुसन्निफ की क्या मुराद है? खिज़र यानी कोई ऐसा शख्स
کوئی انسان جو کہ قومی ترقی، قومی جدوجہد، قومی تربیت اور محنت مشقت سے کام لے کر قوم کو جو ہے عیش و عشرت سے نکالے اور ترقی کی راہ پر ڈال دے۔ نمبر 7 ہے جی، جان اسٹیورٹ مل نے اپنی مدد آپ کے حوالے سے کیا کہا؟ اس نے کہا کہ جو کہ ایک بڑا دانشور تھا، اس کے مطابق اس نے کہا کہ ایک خراب اور ظالم خود مختار حکومت بھی اسی عوام کا کچھ نہیں بگاڑ سکتی اگر اس میں اپنی مدد، آپ اور شخصی اصلاح و ترقی کا جذبہ موجود ہو۔ اگر کسی عوام میں اپنی مدد، آپ اور شخصی اصلاح و ترقی کا جذبہ موجود نہ ہو تو اسے پستی انحطاط کے گڑھوں میں دھکیلنے کے لیے کسی ظالم جابر حکمران کی ضرورت نہیں ہے۔ اس کے بعد دوسرا حصہ نظم ہے۔ نظم کے آپ کو اشعار دیے گئے ہیں، آپ نے ان اشعار کو پڑھنا ہے اور ان کے سوالوں کے جواب دینے ہیں۔ پہلا جی، غربت کی بھی ہوتی ہے عجب صبح عجب شام، کرتا ہے سفر قافلہ راحت و آرام، وہ دشت نور دی وہ غم و صدمہ و آلام، منزل پہ ممکن نہیں راحت کا سرانجام، نیند آتی ہے کب لاکھ جو پٹکے وہ سر اپنا، یاد آتا ہے منزل پہ مسافر کو گھر اپنا۔ اس کے جی سوال و جواب دیے گئے ہیں۔ آپ نے پہلا سوال ہے دوسرے مصرے کا مرکزی خیال لکھنا ہے۔ نمبر 2، اس بند کو کس حیت میں لکھا گیا، یعنی اس کو اگر ہم دیکھیں کہ کس صنف میں لکھا گیا، یہ مسدس ہے، یعنی کیونکہ اس کے 6 مصرے ہیں اور 3 اشعار ہیں تو اس کا مطلب یہ مسدس ہو، مسدس کا مطلب ہوتا ہے 6 مصروں پر مشتمل۔ اس سے یہ بند کی حیت مسدس ترکیب بند ہے۔ ترکیب بند یعنی آپ دیکھیں کہ شام، آلام، آرام، انجام، یعنی ایک دوسرے سے اختتام ان کا ایک جیسے الفاظ پہ ہو رہا ہے، اس لیے یہ کیا ہے، ترکیب بند ہے۔ پہلے شعر میں صنعت تضاد استعمال ہوئی ہے کیونکہ اس میں صبح و شام میں 2 متضاد الفاظ استعمال کیے گئے ہیں۔ اور اسی طرح آپ نے دوسرا جو آپ کے پاس بند آ جاتا ہے، آپ نے اس کو دیکھنا ہے اور اس کے آپ نے تشریح کر دینی ہے۔ خوشبو سے ان گلوں کی ہوا، دشت باغ باغ، گنچے کھلے ہرے ہوئے بلبل کے دل کے داغ، پہنچا سر فلک پہ ہر ایک کوہ کا دماغ، دریا نے بھی حبابوں کے روشن کیے چراغ، خورشید بن گئے تب کے عرض پاک کے تاروں کو گرد کر دیا ذروں نے خاک کے۔ تو آپ نے اس بند کا مرکزی خیال اسی طرح سے پھر آپ نے بتانا ہے۔ پہنچا سر فلک پر ایک کوہ کا دماغ، یعنی کوہ یعنی پہاڑ کو کہتے ہیں، یعنی ایک تو پہاڑ اوپر سے وہ غرور میں آ جائے تو وہ اور بھی بلند ہو جاتا ہے، یعنی اہل بیت کی آمد کربلا سے یہ ویرانہ گل و گلزار بن گیا تھا، ہر شے کا سر غرور پر تھا کیونکہ وہاں اہل بیت موجود تھے، یہاں تک کہ پہاڑ جو پہلے ہی بلند ہوتے تھے اس منظرنامے میں اپنی خوش قسمتی پر ناز کرنے لگے۔ آگے جی تیسرا حصہ ہے حصہ غزل کا۔ حصہ غزل میں آپ کو 2 اشعار دیے گئے ہیں، آپ نے ان کو جو ہے وہ دونوں میں سے کسی ایک کے سوال کا جواب دینا ہے۔ افسوس ہے کہ ہم تو رہے مست خواب صبح اور آفتاب عمر لب بام آ گیا۔ نمبر 2، پاتے نہیں جب رات تو چڑھ جاتے ہیں نالے، رکتی ہے میری تباہ تو ہوتی ہے رواں اور، یعنی اب نالوں کے چڑھ جانے سے شاعری کی کیا مراد ہے؟ نالوں کے چڑھ جانے سے مراد یہاں غم و اندوہ ہے، یعنی نالہ فریاد ہے، غم کی آہ و بکا ہے پکار ہے۔ ویسے تو شاعر کی آنکھیں غموں کی زیادتی کی بدولت مسلسل اشک بار رہتی ہیں، لیکن کبھی آنسوں کی روانی تھوڑی دیر کے لیے رکتی ہے تو اس کے بعد اور شدت سے آنکھوں کے اشک جاری ہو جاتے ہیں۔ اسی طرح دوسرا سوال ہے جی، آپ نے مرکزی خیال لکھنا ہے، آپ کی چوائس سے آپ پہلا سوال اٹیمپٹ کریں گے یا دوسرا۔ اس کا تیسرا اگلا حصہ ہے حصہ قواعد ہے، کوئی سے 2 سوالوں کے جواب لکھیں۔ پہلا سوال ہے جی، شہر آشوب کس نظم کو کہتے ہیں؟ شہر آشوب جہاں پہ فتنہ فساد برپا ہو۔ اسلام میں وہ نظم جس میں کسی شہر اور شہر کے لوگوں کے برے حالات کا ذکر کیا گیا ہو اسے شہر آشوب کہتے ہیں۔ علاوہ ازیں شہر آشوب اس طویل نظم کو کہتے ہیں جس میں ان کی تکالیف و مصائب کا ذکر ہو، اور ان میں سودا نے، میر درد نے، داغ نے بہت ساری ایسی نظمیں لکھی بھی۔ معاون فعل کی وضاحت کریں۔ معاون فعل سے مراد امدادی فعل ہے، اس کا دوسرا نام ہے یہ فعل جو جملے کو مکمل کرنے میں مدد دیتا ہے۔ مثال کے طور پر بارش کے بعد سبزہ اگ آیا، یہاں آیا جو ہے امدادی فعل ہے۔ اس نے مجھ سے ہر قسم کا تعلق توڑ ڈالا، تو یہاں ڈالا جو ہے وہ امدادی فعل ہے۔ اگلا کوشچن ہے جی، تشبیہ اور استعارہ کی ایک مثال ہے۔ یہ دونوں چیزیں بہت، یعنی تشبیہ اور استعارہ بہت ملتی جلتی ٹرمز ہیں، کسی مشترک خوبی کی وجہ سے دو چیزوں کو ایک دوسرے کی مانند قرار دیا جائے، ایک دوسرے سے کمپیئر کیا جائے تو وہ تشبیہ کہلاتی ہے۔ مثلا ماں کہتی ہے وہ میرا چاند سا بیٹا آیا،
یعنی یہاں بیٹے کو چاند سے تشبیہ دی گئی ہے۔ اس تارے کی تعریف یہ کہ جب کوئی لفظ اپنے حقیقی معنی کے بجائے مجازی معنی میں استعمال کیا گیا ہو تو وہ کیا کہلاتا ہے؟ وہ استارہ کہلاتا ہے، یعنی وہ میرا چاند ہے۔ یہاں بیٹا کا لفظ استعمال نہیں کیا گیا بلکہ بیٹے کی بجائے چاند استعمال کیا گیا۔ اس کا مطلب سب کو سمجھ آ گیا جملے سے کہ اس کا مطلب ماں کا بیٹا ہے، یعنی حقیقی معنی کے بجائے مجازی لفظ استعمال کیا گیا۔ حصہ سوم ہے جی، اس کے کل 32 نمبر ہیں۔ حصہ نثر ہے، حصہ نظم ہے اور حصہ غزل ہے۔ اس میں آپ کو پیرا دیے گئے ہیں، 2 پیرا ہیں، آپ نے ان کی تشریح کرنی ہے، 6 نمبر کا ہے اور آپ نے ایک پیج پہ آپ کو کم از کم اس کو وضاحت کرنی ہوگی۔ صحت میں علاج کی سہولتوں اور ورزش اور محنت کے علاوہ کچھ دخل خوراک کا بھی ہے۔ چینی روغن جوش نہیں کھاتے، سادہ خوراک کھاتے ہیں، یعنی یہ چیزیں ممنوع ہیں۔ اور یہ رواج ہمارے ہاں کا ہے کہ جب تک کسی چیز کے تمام اجزاء کو جن میں وٹامن یا دوسری غذائیتیں ہونے کا خطرہ ہو پوری طرح ضائع نہ کر دیا جائے، مزہ نہیں آتا۔ تو اسے آپ نے پیرا پڑھنا ہے اور ان کو آسان الفاظ میں آپ نے ایک پیج میں بیان کر دینا ہے۔ پھر دوسرا پیرا آ گیا ہے جی، وطن عزیز بھی اسی طرح پیچیدہ حالات سے دوچار ہے جس کے بعد ترقی کی رفتار سست سے سستر ہوتی جا رہی ہے، جس سے عوام معیاری زندگی کو بلند کرنے میں مشکلات درپیش ہیں۔ تو آپ ان دونوں پیرا میں سے کسی ایک کی پیرا کی تشریح کر دیں گے۔ آگے جی سوال نمبر 4 ہے، یہ نظم کے آپ کو حصے دیے گئے ہیں، 2 جز ہیں، ان دونوں میں سے آپ نے ایک کی تشریح کرنی ہے۔ یہ 7 نمبر کا، یعنی پورا بند آپ لکھیں گے، پورے بند کی کٹھی تشریح کر دیں گے، ایک ایک شعر الگ سے لکھنے کی ضرورت نہیں ہے۔ جیسے یہاں لکھا گیا، روح انور کا تیرے دھیان رہے باد فنا، میرے ہمراہ چلے راہ عدم مشر، صف محشر میں تیرے ساتھ ہو تیرا مداح، ہاتھ میں ہو یہی مستانہ قصیدہ۔ یہ غزل، یہ نعت کے اشعار ہیں جو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات اقدس سے منسوب کیے گئے ہیں، اور جب موت آئے تو شاعر کہتا ہے کہ راہ عدم کے تاریک راستوں میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا رخ انور ایک مشعل کی طرح، ایک روشنی کی طرح ان کی رہنمائی کرے شاعر کی، یعنی مجھے قبر کے اندھیروں میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے تصور کی وجہ سے روشنی میسر آئے گی اور سہارا مل جائے گا۔ اس طرح آپ اشعار کا سہارا لیتے ہوئے اور جب آپ حمد و نعت کرتے ہیں تو آپ کچھ قرآنی آیات اور حدیث کا بھی ذکر کر سکتے ہیں، آپ ان کی تشریح کریں گے۔ سوال نمبر 5 ہے، مدرج ذیل میں سے کسی ایک غزل یا جز کی تشریح کریں۔ آپ کو غزل کے اشعار دیے گئے ہیں 3 اور 3 جمع 3 جمع 3 کتنے بن گئے 9، یعنی ایک شعر کی تشریح کریں گے 3 نمبر، اگلے کی کریں گے 3 نمبر، پھر تیسرا کریں گے اس کے بھی 3 نمبر، تو یہ ٹوٹل 9 نمبر ہو گئے۔ پہلا شعر ہے جی، ناگا چمن میں جب وہ گلے اندام آ گیا، گل کو شکست رنگ کا پیغام آ گیا، یعنی جب وہ اپنے محبوب کے شاعر محبوب کا ذکر کرتا ہے کہ وہ اتنا خوبصورت ہے کہ وہ گلوں کو یعنی پھولوں کو پیچھے چھوڑتا ہے۔ اندام یعنی شرمندہ ہونا، یعنی گل اندام یعنی اتنا خوبصورت ہے کہ پھول بھی شرمندہ ہوتے ہیں۔ گل کو شکست رنگ پیغام آ گیا، یعنی اتنا وہ اس کا خوبصورت رنگ ہے، اتنی دلکشی ہے، اتنا وہ سرخ ہے کہ پھولوں کو بھی شرم آ جائے کہ یہ کیا مطلب یہ تو ہم سے بھی خوبصورت رنگ لے اٹھا ہے۔ اٹھا جو صبح خواب سے وہ مست پرخمار، خورشید کف کے پیج میں بیچ میں لیے جام آ گیا۔ خورشید کہتے ہیں چاند کو، مست پرخمار یعنی جو میں پی کے یعنی شراب پی کے مستی میں جھومے۔ افسوس ہے کہ تو رہے مست خواب صبح اور آفتاب عمر لبے بام آ گیا، کہ یعنی آپ صبح چڑھ آئی اور آپ ابھی بھی اپنے محبوب کے خواب دیکھ رہے ہیں اور کسی اور کی تمنا نہیں ہے، یہاں تک کہ سورج جو ہے وہ لبے بام آ چکا ہے، یعنی سورج طلوع ہو چکا ہے۔ تو آپ ان اشعار کی بیٹا 2 شعر کر کے تشریح کریں گے۔ اسی طرح آپ کے پاس آپشن موجود ہیں، آپ اگر یہ غزل کو نہ انتخاب کر سکیں تو آپ دوسری غزل کو انتخاب کر کے اس کے اشعار کی تشریح کر لیں۔ سوال نمبر 6 سیکنڈ لاسٹ کوشچن ہے جی، آپ کے پیپر دا 2 دوستوں کے درمیان میں مکالمہ لکھنا ہے۔ آپ دیکھیں پچھلے میں آپ کو خط دیا گیا تھا، اس میں آپ کو مکالمہ آ گیا، یعنی آپ کو چوائس اس طرح سے نہیں ہے کہ آپ کو دونوں چیزیں دے دی جائیں ان میں سے کسی ایک کو حل کر لیں، بلکہ جو آیا ہے پیپر میں وہی اٹیمپٹ کرنا ہوگا۔ اب جیسے 2 دوستوں کے درمیان مکالمہ ہے جن میں شاپنگ بیگ کے بارے میں گفتگو ہے، تو حمید اور احمد 2 دوست ہیں، چھٹی کے ایک روز دونوں کی ملاقات ہوئی، دونوں کے مابین شاپنگ بیگ کے بارے میں اس طرح مکالمہ پیش کیا جاتا ہے۔ حمید صبح سے بازار سے سبزیاں اٹھائے واپس آتے ہوئے، السلام علیکم احمد، سنائیے کیسے مزاج ہیں؟ احمد، وعلیکم السلام جناب، میں بالکل ٹھیک ہوں، اپنا بتائیے، آج آپ کا سودا صرف شاپنگ بیگ کی بجائے کپڑے کے تھیلے میں دکھائی دے رہا ہے، یعنی وہ مذاق اڑا کے کہہ رہا ہے۔ تو حمید، ہاں یار، دراصل حکومت نے اچانک شاپنگ بیگ کے استعمال پر بندی لگا دی، اسی وجہ سے پورے بازار میں بھی کھلبلی مچی ہوئی ہے۔
احمد واہ بھائی खुदा का शुक्र है किसी ने इस जानिब भी महकमा माहौलियाती आलूदगी की तवज्जो मबजूल कराई। अब कम से कम हमारे मुल्क में ज़मीनी और फ़िज़ाई आलूदगी की तरफ तवज्जो देने वाले मुल्कों में शामिल हो जाएगा। तो इस तरह आपने मौजू को लेकर आगे बढ़ना है। आप इनके जो मुकालमात हैं ये दिए गए हैं, आप इनको ज़रा आसानी से पढ़ सकते हैं क्योंकि ये इनका वर्थ रीडिंग ये पैसेज है, यानी फ़ॉन्ट साइज़ है कि आप इसको पढ़ सकें। ठीक है, तो आपने ये मुकालमा पढ़ लेना। देखिए जैसे अहमद, इसका वाहिद हल ये कि हम हर मुल्क को कौम नामियाती तर्ज ज़िंदगी की तरफ माइल हो ताकि दुनिया को हर किस्म की मुस्लिम प्लास्टिक की अशिया से छुटकारा हासिल हो जाए। ये आपने बेटा प्रॉपर तरीके से इसका अख्ताम करना है। अहमद, शुक्र है मेरी बातों से आपके ख्यालात में मुस्बत तब्दीली आई। हमीद, बातों बातों में सब्जी घर पहुंचाने में देर होगी, घर पर अम्मी मेरी राह देख रही होंगी। अच्छा मैं चलता हूँ, खुदा आप पर अपनी रहमतों के साए कायम रखे। अल्लाह हाफिज। ये इख्तिताम हुआ आपके मुकालमे का। मुकालमे के आपके 5 नंबर थे। इसी तरह आप या कहानी होगी या आपका मुकालमा होगा। और देखें, आपको आपके इलाके में चोरी की वारदातें बढ़ रही हैं, अखबार के मुदीर के नाम आपने एक रिपोर्ट लिखनी है। तो रिपोर्ट लिखने का तरीकाकार क्या? रिपोर्ट नवीसी आप उन्वान देंगे, अखबार के मुदीर के नाम, चोर की बढ़ती हुई वारदातों के बारे में रिपोर्ट, और जिसके नाम लिख रहे हैं उसका यानी अखबार का मुदीर है तो मुदीर आला रोजनामा अली वजीम। अस्सलाम वालेकुम। पहले पैरा में आप अपना इंट्रोडक्शन देंगे, यानी अपने टॉपिक का, आप कौन हैं, क्या करते हैं और आपने इस टॉपिक का इंतखाब क्यों किया। ठीक है। मोहतरम जनाब मुदीर आला साहब, मैं इस्लामाबाद के एक मुकामी कॉलेज में इंटरमीडिएट का तालिब इल्म हूँ। आज मैं आपके तवज्जुह से एक अहम बात अरबाब इक़्तिदार के पास पहुँचाना चाहता हूँ, जिससे आजकल हमारे मुआशरे को शदीद मुश्किलात और खौफ व हिरास का शिकार का सामना है। अमर वाक़या ये है, यानी मसला ये है कि गुज़श्ता एक साल से हमारे शहर में चोरी, डकैती, रहज़नी की वारदातों में बेपनाह इजाफा हो गया, जिसकी वजह से शहरियों की जान माल को शदीद खतरात लाहक हैं। तो इस तरह यानी आपने अपना तारुफ, अपने मौजू का तारुफ देते हुए आपने आगे बढ़ना है और अपने मौजू को पैरा की शक्ल में बताते चले जाना है। पहले आप अपने उसके नुकसानात बताएंगे जो आपने मसाइल का सामना करना पड़ रहा है। जैसे इस साल के गुज़श्ता 2 महीनों में मुतज़क्करा बाला जराइम में होशरुबा इजाफा देखने में मुकामी पुलिस स्टेशन के आदाद शुमार के मुताबिक गुज़श्ता साल की निस्बत अमसाल इन वारदातों में 125% इजाफा देखने में आया है। ये आप अगर आपको याद ना भी हो तो क्योंकि आपको बेसिकली लिखने का तरीका और आपका तसनीफ आपकी चेक की जाएगी, ये नहीं आपको चेक किया जाएगा कि आपने फिगर ठीक लिखी है कि नहीं लिखी। तो आप एक अंदाजन भी जो है उसको लिख सकते हैं। इस तरह आपके ये रिपोर्ट का इख्तिताम होगा। आप एंड में कुछ सजेशंस यानी ज़रूर देंगे कि इनको ख़त्म कैसे किया जा सकता है, कुछ तरगीब दिलाएंगे हुकूमत को और इसके बाद इख्तिताम करेंगे। आप बिल्कुल बाएं जानिब वस्सलाम और खैर अंदेश जो है वो आपका खैर ख्वाह लिख कर अली वजीम अपना नाम हर किसी लिखेंगे। इस तरह आपको अपना पेपर जो है वो फर्स्ट ईयर का अटेम्प्ट करना होगा। आप सबके लिए इंतहाई ज़्यादा दिल से दुआएं और नेक तमन्नाएं। अल्लाह आप सबके लिए आसानी पैदा फरमाए। जज़ाकल्लाह खैर।